بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ باپ اور بیٹے میں ناراضگی ہے جس وجہ سے گھر کا ماحول خراب رہتا ہے۔ کسی نے کہا ہے کہ بیٹے پر جادو ہوا ہے جس وجہ سے وہ باپ سے لڑتا ہے، کوئی دعا یا حل بتا دیں۔ میری بہن، ہمارے معاشرے میں ایسا ماحول بن چکا ہے جو کہ نہیں بننا چاہیے۔ وہ یہ کہ کوئی بھی معاملہ ہو جائے تو اس پر ہم کہتے ہیں نظر لگی ہے، یا کہتے ہیں کہ اس پر جادو ہو گیا ہے۔ بلا شبہ نظر کا لگ جانا اور جادو کا اثر ہونا یہ برحق ہے، لیکن اس کا یہ معنی ہرگز نہیں کہ ہر معاملے کو ان کے ساتھ جوڑ دیا جائے۔ لہذا والدہ یا دیگر اہل خانہ کو فریق ثالث بن کر نیوٹرل ہو کر دو طرفہ باتیں، اعتراضات، وجوہات اور ناراضگی کے اسباب پوچھنے اور جاننے چاہیے، اور پھر ان کا حل پیش کرنا چاہیے۔ ہاں، اس دوران تمام افراد صلح اور باہمی محبت کی دعا بھی ضرور کریں اور پڑھیں، اللہم الف بین قلوبہم واصلح ذات بینہم۔ اللہ کرم فرمائے۔